मज़हर अब्बास साहब, मैं आपकी तरफ चलता हूँ कि जो हाउस पाकिस्तान में जो कमेटी थी, डिफेंस कमेटी, उसने दूसरी दफ़ा तीनों सर्विस चीफ से चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ की जो एक्सटेंशन का प्रोसेस है उसे अप्रूव कर दिया है। कल इसे नेशनल असेंबली के सामने रखा जाएगा। कल ही इसे सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है उससे अप्रूवल लेने की कोशिश की जाएगी। और पीटीआई की गवर्नमेंट जो है उसकी कोशिश है कि जल्दी स्मूथली खुश उसलीबी से इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया जाए। आप समझ रहे हैं कि अब तमाम सियासी हर्डल्स जो थी हुकूमत के रास्ते से हट गई हैं और हुकूमत बहुत जल्दी इस प्रोसेस को कंप्लीट कर पाएगी सेनेट से भी। देखिए मोहित, इससे पहले कि मैं इसका जवाब दूं, अभी जो आपने बात की, देखिए जिस तरह की सिचुएशन इस वक्त और जिस तरह के प्रेसिडेंट इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं, उनका डीएनए और मोदी के डीएनए बहुत मिलता जुलता है और ये कुछ भी कर सकते हैं। और इसीलिए मैं थोड़ा सा इमरान से डिसएग्री करता हूं कि सोवियत यूनियन और चाइना अपने आप को इससे अलहदा कर नहीं सकते अगर कोई वॉर वाली सिचुएशन डेवलप होती है, इसलिए कि उनके अपने इंटरेस्ट में भी होगा कि वो कोई रोल प्ले करें। अब आ जाए अपनी सिचुएशन पे। देखिए, इससे अंदाज़ा क्या होता है कि अगर गवर्नमेंट ऑपोजिशन को इंगेज करे तो चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। गवर्नमेंट का प्रॉब्लम पिछले 6-16 महीने में ये रहा है कि उन्होंने ऑपोजिशन को सही मानों में इंगेज किया ही नहीं। देखिए, इस पूरे प्रोसेस में जो गवर्नमेंट और ऑपोजिशन के दरमियान गुफ्तगू हुई, कहीं अपने ऑपोजिशन ने अपनी कोई डिमांड रखी कि जी आप जो है वो हमारे केसेस विड्रॉ करें। जो भी बात हुई है वो उस एक्ट के हवाले से जो गवर्नमेंट लाना चाह रही है, अमेंडमेंट लाना चाह रही है, उसी पर बात हुई। उसी पर ऑपोजिशन का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू था, पीपल्स पार्टी का अपना था, नून लीग का अपना था। तो उन्होंने एक पार्लियामेंट्री तरीके से चीज़ों को हल करने की कोशिश की है उसमें। तो मेरा ख्याल है इसी तरीके से जो नैब ऑर्डिनेंस में अमेंडमेंट है या इलेक्शन कमीशन का मसला है, सवाल ये है कि गवर्नमेंट ने उस अंदाज में इलेक्शन कमीशन वाले इशू को इस अंदाज में क्यों नहीं हैंडल किया, नैब वाले इशू को इस अंदाज में क्यों नहीं हैंडल किया उसमें क्यों ऑपोजिशन पार्टीज और ये इस तरीके से इसका हल निकाल सकी। एक्सटेंशन पे जब इतना ईजिली चीज़ें हो गई हैं तो जो ज़्यादा उस दूसरे इश्यूज थे जिसका ताल्लुक पाकिस्तान में, अब ये साल लोकल बॉडीज इलेक्शन का है, लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन नहीं हुआ तो लोकल बॉडीज इलेक्शन कैसे होंगे। तो मेरा ख्याल है चीज़ें अगर गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बहुत बनती है। लेकिन ये आपको बताऊं, अभी जब ब्रेक में मुझे किसी ने व्हाट्सएप किया, पाकिस्तान बार काउंसिल ने एक रेजोल्यूशन जो है वो उनका सामने आया है जिसमें उन्होंने डिसअपॉइंटमेंट वो की है कि जिस अंदाज में चीज़ें कही हैं उन्होंने उसको पर्सनल स्पेसिफिक कहा है इस चीज़ में। और उसके साथ ये जॉइंट स्टेटमेंट है, उसमें ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी इसमें शामिल। तो ये मेरा ख्याल है गवर्नमेंट और अपोजिशन के लेवल पे तो एक अच्छी चीज़ हुई है कि वो कम से कम एग्रीमेंट हुआ है, इससे हट के कि उसका कंटेंट क्या है। लेकिन एक स्मूथ सेलिंग अगर आप हो तो आप लेजिस्लेशन कर सकते हैं, अच्छी इफेक्टिव रेजोल्यूशन लेजिस्लेशन कर सकते हैं। तो और जरा रुके ना मेरे साथ, जरा रुके इमरान खान साहब। ये जो मज़हर अब्बास ने एक बहुत ही दिलकश मंजरनामा पेश किया पाकिस्तानी सियासत का, जिसकी असम्पशन ये है कि अगर पीटीआई की हुकूमत शुरू से ही अपोजिशन को मुख्तलिफ बिल्स और जो लॉ मेकिंग है उसमें प्यार मोहब्बत से डील करती, एहतमाद में लेती, तो तमाम चीज़ें जो हैं वो खुश उसलूबी से तय पा सकती हैं। खा वो नैब का ऑर्डिनेंस, उसके कानून में तब्दीली करनी हो, इलेक्शन कमीशन की तैनाती का मसला। आप समझते हैं कि ये एक स्पेशल एक्सेप्शनल केस था, या हुकूमत को अब हर जगह ही अगर थोड़ा सा हुकूमत प्यार मोहब्बत से डील करे, कोऑपरेट करे ऑपोजिशन से, तो चीज़ें हंकी डोरी हो जाएंगी? देखिए, मेरे जैसे सहाफ़ी मदर भाई को क्यों कहते हैं कि वो उस्ताद सहाफ़ी हैं? वो हम इसीलिए तो कहते हैं कि वो बग़ैर कुछ कहे बहुत कुछ कहते हैं और उनके खाते में भी नहीं पड़ता और बाद में हम लोगों के खाते में पड़ जाता है जब अगला सवाल हमारे सामने आ जाता है। बात सादी है भाई, ये कानून साजी हो रही है, एक इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पे एक एक्सटेंशन है, उसके बारे में हो रही है। जो नैब है वो एक अलग इंस्टीट्यूशन है, उसके बारे में एक कानून साजी होनी है। इलेक्शन कमीशन एक अलग इदारा है, उसके बारे में कानून साजी होनी है। क्या हम इन तीनों इदारों को एक जैसा किसी भी लिहाज से देख सकते हैं? इनकी स्ट्रेंथ, इनकी ताकत, इनका तजर्बा और इनकी एक्सेस चीज़ों तक कितने इन्फ्लुएंशियल हैं, क्या हम इनका मुवाजना कर सकते हैं? हम नहीं कर सकते।
اور ہمارے یہاں پہ پارلیمنٹ زیادہ تر ہوتی ہے ربر سٹیمپ قسم کی، چاہے وہ کسی کی بھی ہو، کوئی بھی ایک نام لیجئے آپ، جہاں پہ جو قانون چاہا گیا طاقتور کی جانب سے وہ بن گیا۔ 18ویں ترمیم میں میاں نواز شریف صاحب تیسری مرتبہ پرائم منسٹر آف پاکستان بن رہے تھے، سب نے اپنا اپنا فائدہ لیا، یہ طاقتوروں کے لیے قانون بن رہا تھا تو سب نے اپنا اپنا فائدہ لے لیا۔ میاں صاحب کے دور میں بھی قوانین عام آدمی کے لیے، عام آدمی کے فائدے کے لیے، اداروں کی بہتری کے لیے یہاں قوانین بنیں گے، اس کے اوپر کنسنسس ہوگا۔ یہ فی الحال ایک خواب ہے، قانون مجبوری کے تحت بنتے ہیں اور جب گلے پھنس کوئی چیز آ کے گلے میں پھنس جاتی ہے تو پھر بنانے پڑتے ہیں۔ اب وہ جو ایکسٹینشن والا معاملہ تھا وہ تو پیرزادہ صاحب آپ کو بھی پتا تھا، مظہر عباس صاحب کو بھی پتا تھا، اور ہارون رشید صاحب بھی اچھی طرح جانتے ہیں، آپ لوگ میرے سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ اس میں کس کی جرت ہے کہ وہ نہ بولے، یا تو وہ سارے الزامات ان کے جھوٹے تھے اور یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے، تو یا پھر اب ان کو کوئی ڈیل مل رہی ہے، کوئی ڈھیل مل رہی ہے، یا ان کو اس میں سے کچھ نہ کچھ مل رہا ہے، کوئی لالچ ہے۔ ویسے تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اب اس کا جواب ان لوگوں نے دینا ہے جنہوں نے کل فوج کو میرے ساتھ رہے، یہ بڑا انٹرسٹنگ آپ نے بات کی ہارون رشید صاحب، اور آج اپنی وفاداری ثابت کر رہے ہیں۔ ہارون رشید صاحب، جناب ہارون رشید صاحب، یہ جو اتنا سموتھلی سب کچھ ہو گیا، اس میں پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے، آپ کیا سمجھتے ہیں سیاسی طور پر کیا حاصل کیا ہے؟ ظاہر ہے سیاست میں کوئڈ پرو کو ہوتا ہے، سیاست میں گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، سیاست نام ہی گیو اینڈ ٹیک کا ہے۔ یہاں پی ایم ایل این نے اور پی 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 نے اپنے لیے کیا حاصل کیے؟ دیکھیے سر، گستاخی معاف، ایک تو پچھلے موضوع پہ ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں اور ایک چھوٹا سا لطیفہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ گزارہ یہ ہے کہ دنیا میں ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ ایک عالمی طاقت کے رحم و کرم پہ ہر چیز چلی جائے، کوئی سپر پاور نہیں، سپر پاور اللہ تعالیٰ کی ہے۔ تاریخ میں سیاسی، سماجی، نفسیاتی عوامل ہوتے ہیں، مذہبی عوامل ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں۔ روس اور چین خاموش نہیں رہیں گے مکمل طور پہ، اور مدد کرنے کے ہزار طریقے ہوتے ہیں۔ ایک طریقہ آج کی دنیا میں نہیں ہے، نفسیاتی مدد ہے، مالی مدد ہے، مشورے دیے جا سکتے ہیں، کمزوریاں دشمن کی بتائی جا سکتی ہیں۔ اور میرا تو خیر 3-4 دن سے جب میں نے سوچا یہ پختہ خیال تھا، لیکن ابھی جو آپ نے خبر بتائی اس سے بھی واضح ہو گیا کہ امریکی صدر کے ہاتھ کھلے ہوئے نہیں ہیں۔ لطیفہ یہ ہے کہ شیر نے اور دوسرے جانوروں نے مل کے شکار کیا، پھر بانٹنے کا وقت آیا تو شیر نے کہا یہ 1/3 حصہ میرا اس لیے ہے کہ میں شکار میں شریک تھا، دوسرا اس لیے ہے کہ میں جنگل کا بادشاہ ہوں، اور تیسرا یہ اس لیے، تیسرا جو حصہ ہے وہ کسی میں ہمت ہے تو آ کے اٹھا لے۔ تو یہ آپ کے سوال کا جواب ہے، میرا خیال ہے اس میں کوئی اور اضافہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے ٹوپی مظہر صاحب جواب نکل آیا، آپ کو سمجھ آیا؟ اچھا مظہر صاحب، کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو سارا پروسیس ہے، کیا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے اس پورے نظام حکومت پہ ایک ایسی سلور بلٹ فائر کی ہے جس سے پرائم منسٹر عمران خان کی جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے اس میں خاصی کمی ہو گئی ہے؟ کیونکہ جب ان کو کوآپریشن لینی پڑی اپوزیشن کی اس چیز میں جو خالصتاً ایک ایگزیکٹو اتھارٹی ہی سمجھی جاتی تھی، تو اس سے ان کی جو اتھارٹی ہے بہرحال اس میں کمی ہوئی ہے، کیونکہ انہیں دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کے چلنا پڑا ہے۔ کیا یہ صحیح ہے تاثر؟ دیکھیں محیط، جو شیخ رشید صاحب نے پہلے بات کی تھی جب یہ معاملہ آیا تھا کہ جی نون لیگ اور پیپلز پارٹی بالکل اس پر اور لیٹ جائیں گے اور یہ ساری چیزیں جملے تھے، اب وہ اپنی کچھ نجی عمرے پہ جانے سے پہلے وہ بہت کھل کر بات نہیں کر رہے تھے۔ لیکن دیکھیے یہ مجھے تو صرف اس پہ کنسرن ہے، آصف سعید کھوسہ صاحب نے تو ایک ہسٹورک رانگ کو کریکٹ کیا اس لحاظ سے کہ انہوں نے کہا کہ جی کم سے کم چیز مینشن تو ہونی چاہیے کہ جہاں ٹینیور ڈیسائیڈڈ نہیں ہے، جہاں ایکسٹینشن کا اختیار ڈیسائیڈڈ نہیں ہے، تو آپ جو بھی کریں اگر یہی کرنا ہے تو کم سے کم اس کو لیگلائز کریں۔ تو انہوں نے تو وہ پوائنٹ آؤٹ کی، لیکن یہ سوال اپنی جگہ موجود رہے گا کہ ایکسٹینشن اتنی سگنیفیکنٹ، اس پہ اتنی زیادہ ڈیبیٹ اور اتنی زیادہ کنٹروورسی کیوں ڈیولپ ہوئی اس چیز کے اوپر، اس چیز کو کیوں نہیں پراپرلی ہینڈل کیا گیا اس چیز کو۔ اور یہ بھی اپنی جگہ ایک کوسچن رہے گا اپنی جگہ کہ ہمیں ٹینیور اور ایکسٹینشن کے بارے میں یہ ون ٹائم چیز ہے یا پھر ہمیشہ یہی ہوتا رہے گا۔ اور اگر ہمیشہ یہی ہوتا رہے گا تو یہ ایک بڑا سوال بن جائے گا
کہ جی اگر ہمیشہ یہی ہوگا، ہر چیف کے آنے کے بعد ایک ایکسٹینشن 2 ایکسٹینشن ہوا کریں گی اور دیگر جو فورسز کے ہیں اس میں بھی ایکسٹینشنز ہوں گی، تو پھر جو سول سائٹ پر اگر ہم دیکھیں تو وہاں اس چیز کو ڈسکریج کیا جاتا ہے. وہاں اگر آپ کا ٹینیور کمپلیٹ ہو گیا ہے تو پھر آپ ریٹائر ہوں گے یا پھر آپ کو ری ہائر کر لیا جاتا ہے، اور ری ہائرنگ کو ڈسکریج کیا سپریم کورٹ کے کئی فیصلوں میں کانٹریکچوئل امپلائمنٹ کے حوالے سے اس چیز کو. تو یہ ڈیبیٹ ابھی ختم نہیں ہوگی، یہ مختلف انداز میں ضرور رہے گی، لیکن چونکہ یہ بریک آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈیبیٹ جاری رہے گی. ایک بریک میں لے لوں، بریک کے بعد ایک اور بڑے دلچسپ ایشو کی طرف میں آتا ہوں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ایک اور دلچسپ سیاسی ایشو کی طرف آپ کی میں توجہ دلاتا ہوں. گزشتہ جمعے کو اب سے 3 دن پہلے فیصل آباد میں فیصل آباد انویسٹمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ مینجمنٹ کمپنی فیڈمک نے ایک بہت بڑے انڈسٹریل پارک کا آغاز کیا جسے علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی کہتے ہیں.